پاکستانی پارلیمان میں کم عمری کی شادی روکنے کے لیے شادی کی عمر 18 سال فکس کرنے کے موضوع پر آج کل بحث چل رہی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امی عائشہ سے جو نکاح ہوئی اور رخصتی ہوئی، جو رخصتی ہوئی وہ 9 سال کی عمر میں ہوئی۔ یہ محض ایک داستان ہے جو لوگوں میں شہرت پا گئی ہے۔ ان کی عمر ہرگز 6 سال یا 9 سال نہیں تھی، وہ بالکل شادی کی عمر میں تھی۔ ان کا رشتہ پہلے سے طے ہو چکا ہوا تھا اور خولہ رضی اللہ عنہ نے بہت سوچ سمجھ کر ان کا رشتہ تجویز کیا تھا۔ وہ اس قابل تھیں کہ گھر کو آ کے سنبھال سکتی، معاملات کو دیکھ سکتی۔ مذہبی طبقات کا کہنا ہے کہ شادی کے لیے عمر کی حد نہیں بلکہ بلوغت شرط ہے۔ سندھ اسمبلی میں پہلے سے قانون سازی ہو چکی ہے اور وہ بھی کوئی ایسی قانون سازی نہیں، وہاں پہ عمل نہیں ہو رہا، آئے دن خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ چنانچہ اس میں ہم نے حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب مرحوم، جو حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب کے والد محترم ہیں، ان کی رائے سے اور ان کی سفارش سے اور ان کی تحریر سے استفادہ کیا، جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو کم سنی کی شادی ہے یہ ایسا فعل نہیں کہ جس کی حوصلہ افزائی ہو، بلکہ اس کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے۔ کتاب و سنت نے، شریعت اسلامیہ نے نکاح کے لیے بچے اور بچی کی کوئی عمر طے نہیں کی۔ اس سلسلے میں جو اہم علامات ہیں اس میں بلوغت کا ہونا اور اسی طرح معاملہ فہمی یا ذمہ داری کے احساس کا ہونا، وہ بنیادی چیزیں ہیں جنہیں علماء نے بیان کیا ہے۔ اب یہاں پر یہ شرط لگا دینا کہ 18 سال کی عمر پر ہی کوئی شخص اس قابل ہوتا ہے کہ وہ شادی کر سکتا ہے، تو ایسا درست نہیں ہے۔ کم عمری کی شادی پاکستان میں ایک بڑا مسئلہ ہے۔ ڈاکٹرز کے مطابق کم عمری کی شادی کئی طبی پیچیدگیوں اور نفسیاتی امراض کا سبب بھی بن سکتی ہے۔ 60% ایسے ہوتی ہیں کہ جن کا وہ پہلے تو کنسیو ہی نہیں کر رہی ہوتی ہیں، اور سم ٹائم پھر 60% ایسی ہوتی ہیں جو ابارشن ہو جاتا ہے، جن کے مس کیریجز ہو جاتے ہیں، اور سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ وہ مدر کے لیے بھی بہت ڈیتھ ہوتی ہے، اور جو آنے والے جو اس کے بچہ ہوتا ہے اس کے لیے بھی بہت زیادہ پرابلمیٹک ہوتا ہے، اور سم ٹائم تو ایسا ہوتا ہے کہ اس کی آتے ہی اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، یا ایسا ہوتا ہے کہ بہت پری میچور بیبیز ہوتے ہیں۔ پاکستان میں شادی کی کم سے کم عمر 16 سال مقرر ہے۔ ماہرین قانون کا کہنا ہے کہ شادی کے لیے محض بالغ ہونا ہی کافی نہیں۔ جب ایک بچہ جو ہے وہ کانٹریکٹ نہیں کر سکتا، میرج جو ہے، شادی جو ہے وہ ایک سول کانٹریکٹ ہے، تو جب آپ کانٹریکٹ نہیں کر سکتے، آپ کوئی عام دوسرا سول کانٹریکٹ نہیں کر سکتے، امپلائمنٹ کا کانٹریکٹ نہیں کر سکتے، تو آپ ایک زندگی بھر کا کانٹریکٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ معروف پارلیمنٹیرین اور سپریم کورٹ کے وکیل بیرسٹر اعتزاز احسن کہتے ہیں کہ کم عمری کی شادی غیر انسانی اور غیر قانونی فعل ہے۔ 90 سال پہلے 1929 میں یہ ایکٹ پاس ہوا، چائلڈ میرجز ریسٹرینٹ ہے جی، پر عمر فکس کرنی پہ وہ قائد اعظم کہتے ہیں آئی cannot بلیو دیٹ دیر کین بی ڈیوائن سینکشن فار سچ ایول پریکٹسز ایز آر پریویلنگ، اینڈ دیٹ وی شوڈ فار اے سنگل منٹ گیو آر سینکشن ٹو دی کنٹینیوئنس آف دیز ایول پریکٹسز اینی لانگر۔ How can there be such a divine sanction to this cruel, horrible, disgraceful, inhuman practice that is prevailing in India? سینٹ میں کم عمری کی شادی کے خلاف بل کی محرک شیری رحمان کہتی ہیں کہ شادی ایک نئے خاندان کے ادارے کے قیام کا نام ہے، اس میں بلوغت کے ساتھ میچورٹی بھی ضروری ہے۔ اگر لڑکا لڑکی میچور نہیں ہوں گے تو خاندان کا ادارہ کیسے قائم ہوگا اور بچوں کی تربیت کیسے ممکن ہوگی؟ پاکستان ساگا کے لیے عمران مختار، اسلام آباد۔